Bismillah, Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulullah. Aao Quran namaz samjhe aasan tareeqe se 3 minute series mein sabak number 46 bhi khalaqa abada aur zakara ke ism ki chabiyon ko lenge hum isme. Hum seekh chuke hain fi'l ki 3 chabiyan fa'ala yaf'alu if'al aur ism ki 3 chabiyon ko fa'il maf'ul fi'l. Is sabak mein hum lenge ism ki 3 chabiyan فعل خلقہ سے خالق یعنی پیدا کرنے والا مخلوق جس کو پیدا کیا گیا اور خلق یعنی پیدا کرنا ترجمہ کیجئے خالق پیدا کرنے والا مخلوق جس کو پیدا کیا گیا خلق پیدا کرنا پیدا کرنا پھر سے خالق پیدا کرنے والا مخلوق جس کو پیدا کیا گیا خلق پیدا کرنا میرے بعد دہرائیے خالق مخلوق خلق خالق مخلوق خلق پھر سے خالق مخلوق خلق خالق مخلوق خلق چلیے میں پوچھتا ہوں آپ سے کون ہے خالق میں کہوں گا من الخالق کون ہے خالق تو آپ کہیں گے اللہ خالق اللہ خالق ہے اگر میں آپ سے پوچھوں هل انت مخلوق کیا آپ مخلوق ہیں تو آپ کہیں گے نعم انا مخلوق اور اگر میں کہوں هل انتم مخلوقون آپ کہیں گے نعم نحن مخلوقون تو جواب دیجئے مجھے من الخالق اللہ خالق هل انت مخلوق نعم انا مخلوق هل انتم مخلوقون نعم نحن مخلوقون عبادہ سے اسم کی چابی ہوگی عابد عبادت کرنے والا معبود جس کی عبادت کی گئی اور عبادہ عبادت کرنا ترجمہ کیجئے عابد عبادت کرنے والا معبود جس کی عبادت کی گئی عبادہ عبادت کرنا پھر سے عابد عبادت کرنے والا معبود جس کی عبادت کی گئی عبادہ عبادت کرنا ماشاءاللہ میرے بعد دہرائیے عابد معبود عبادہ عابد معبود عبادہ جواب دیجئے مجھے هل انت عابد نعم انا عابد هل انتم عابدون نعم نحن عابدون هل الذکر عبادت نعم الذکر عبادت پھر سے هل انت عابد نعم انا عابد هل انتم عابدون نعم نحن عابدون هل الذكر عباده نعم الذكر عباده ما شاء الله ذكر سے اسم کی چابی ہوگی ذاکر ذاکر یعنی یاد کرنے والا مذکور جس کو یاد کیا گیا ذکر یعنی یاد کرنا ترجمہ کیجئے ذاکر یاد کرنے والا مذکور جس کو یاد کیا گیا ذکر یاد کرنا یا یاد ٹھیک ہے میرے بات دہرائیے ذاکر مذکور ذکر ذاکر مذکور ذکر جواب دیجئے مجھے هل انت ذاکر نعم انا ذاکر هل انتم ذاکرون نعم نحن ذاکرون اب تک کے لیے اتنا ہی کافی جزاکم اللہ خیر والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ